میری منتخب غزلیں دوستوں، میرے اس چینل میں آپ کا استقبال، ویلکم، سواگت۔ پیش ہیں کچھ غزلیں۔ مطلع دیکھیے غزل کا کہ چلنے والے پربتوں کو کاٹ کر چلتے رہے، چلنے والے پربتوں کو کاٹ کر چلتے رہے، اور ہم بیٹھے جہاں کی کھائیاں بھرتے رہے۔ ایک جانب دیکھیے صحرا یہاں تپتے رہے۔ دوسرا مطلع، حسن مطلع۔ ایک جانب دیکھیے صحرا یہاں تپتے رہے، ایک طرف بیکار ہی آب رواں بہتے رہے۔ شام تک مرجھا گئے جو پھول اصلی تھے یہاں، شام تک مرجھا گئے جو پھول اصلی تھے یہاں، اور نقلی پھول جانے کتنے دن بکتے رہے۔ ریت ہی رہ جائے گی ایک روز لوگوں کے لیے، ریت ہی رہ جائے گی ایک روز لوگوں کے لیے، ہم سمندر سے یوں ہی موتی اگر چنتے رہے۔ رو رہا تھا وہ خوشی اپنی چھپانے کے لیے، رو رہا تھا وہ خوشی اپنی چھپانے کے لیے، جس کا دل رکھنے کی خاطر ہم یوں ہی ہنستے رہے۔ عیش و عشرت کی تمنا صرف ہم کو ہی نہیں، عیش و عشرت کی تمنا صرف ہم کو ہی نہیں، آپ بھی جنت کی خاطر بندگی کرتے رہے۔ اور غزل کا مقطع دیکھیے کہ کون مانے گا ہماری بات یہ جانب کہ ہم، کون مانے گا ہماری بات یہ جانب کہ ہم امن کی خاطر جہاں سے عمر بھر لڑتے رہے، امن کی خاطر جہاں سے عمر بھر لڑتے رہے۔ اور ایک اور غزل دیکھیے، غزل کا مطلب ہے کہ جو بھی ہم سے زندگی میں بن پڑا کرتے رہے، جو بھی ہم سے زندگی میں بن پڑا کرتے رہے، جھوٹ کہتے ہیں بھروسہ خدا کرتے رہے۔ تشنا لب تھے ڈھونڈتے لیکن رہے آب بقا، قابل غور شعر ہے کہ تشنا لب تھے ڈھونڈتے لیکن رہے آب بقا، کیا ضرورت تھی ہماری، کیا ضرورت تھی ہماری، اور کیا کرتے رہے۔ چھوڑ کر پرہیز کی امید اب انسان سے، چھوڑ کر پرہیز کی امید اب انسان سے، چارہ گر ایجاد بس بہتر دوا کرتے رہے۔ جن کو منزل سے زیادہ رہنمائی تھی عزیز، جن کو منزل سے زیادہ رہنمائی تھی عزیز، مدتوں گمراہ ایسے رہنما کرتے رہے۔ کس طرح معلوم ہوگا فائدہ کس سے ہوا، کس طرح معلوم ہوگا فائدہ کس سے ہوا، گر دوا کے ساتھ ہی دل میں دعا کرتے رہے۔ اور غزل کا آخری شعر دیکھیے کہ اہل دنیا کے ہی آگے دیکھیے ہم نہ سمجھ، اہل دنیا کے ہی آگے دیکھیے ہم نہ سمجھ، اہل دنیا کی شکایت جا بجا کرتے رہے۔ اور ایک غزل اور دیکھیے کہ مطلب دیکھیے کہ دل میں بیٹھا خوف تو ہر چیز سے ڈرنے لگے، دل میں بیٹھا خوف تو ہر چیز سے ڈرنے لگے، خم تلک بستر کے ہم کو خواب میں ڈسنے لگے۔ مر گیا بیمار تو بدنام حکمت کو کیا،
मर गया बीमार तो बदनाम हिकमत को किया, बच गया तो चर्चाए कर में खुदा करने लगे। मछलियां गहराइयों में तैरती ही रह गईं, मछलियां गहराइयों में तैरती ही रह गईं, मुर्ग बन के और कितने जानवर उड़ने लगे। दस्तों पाथे पास जब तक जुस्तजू करते थे हम, जस्तजू दस्तों पा थे पास जब तक जुस्तजू करते थे हम, जब से हासिल दिल हुआ हम आरजू करने लगे। और गजल का मक्ता देखिए कि ढूंढ लाओ अब भी कहते हैं जिसे आबे बका, ढूंढ लाओ अब भी कहते हैं जिसे आबे बका, ये ना हो जानिब के हमको जहर ही पचने लगे। और एक शेर और एक गजल और देखिए कि और क्या इसके सिवा तुमको बहाना चाहिए, और क्या इसके सिवा तुमको बहाना चाहिए, खूबसूरत दांत हैं तो मुस्कुराना चाहिए। और एक और मतला हुस्न मतला कि दाद लेने का हुनर महफिल से आना चाहिए, दाद लेने का हुनर महफिल से आना चाहिए, बेसुरे हो गर तो कौमी गीत गाना चाहिए। इतना ही गर ताकते बाजू पे अपनी नाज है, इतना ही गर ताकते बाजू पे अपनी नाज है, बोझ कुछ दुनिया का भी तुमको उठाना चाहिए। और कितनी देर हम सोए रहेंगे दोस्तों, और कितनी देर हम सोए रहेंगे दोस्तों, ख्वाब लेके अब हमें दुनिया में जाना चाहिए। और गजल का मक्ता देखिए कि फैली है जानिब करप्शन की वबा इस मुल्क में, फैली है जानिब करप्शन की वबा इस मुल्क में, हाथ भी लोगों से अब बचकर मिलाना चाहिए। और एक गजल और देखिए मतला है कि नक्शा ही अपनी जमी का क्या करें अच्छा ना था, नक्शा ही अपनी जमी का क्या करें अच्छा ना था जहां सहरा वहां ही देखिए दरिया ना था। और एक और मतलब देखिए कि मोल ले नहीं पाए मुफलिस क्योंकि ये सस्ता ना था, मोल ले नहीं पाए मुफलिस क्योंकि ये सस्ता ना था, छोड़ आए पैसे वाले क्योंकि ये महंगा ना था। तब तलक ही पास थी मंजिल हर एक इंसान की, तब तलक ही पास थी मंजिल हर एक इंसान की, जब तलक इजाद दुनिया में हुआ पहिया ना था। जलसों में जलसों में ये जर्द चेहरे आए उनको ही नजर, जलसों में ये जर्द चेहरे आए उनको ही नजर, जिनकी आंखों पे सियासी रंग का चश्मा न था। क्या उठाएगा वो हाकिम बोझ सर पे मुल्क का, क्या उठाएगा वो हाकिम बोझ सर पे मुल्क का, जिसने बचपन में उठाया अपना खुद बस्ताना था। मुंतजिर ही पहुंचता है घंटों पहले वक्त से, मुंतजिर ही पहुंचता है घंटों पहले वक्त से, मुंतजर तो वक्त पर भी बज़्म में पहुंचाना था। और गजल का मक्ता देखिए कि जिस्म पर जानिब किसी के मुस्कुराहट के सिवा, जिस्म पर जानिब किसी के मुस्कुराहट के सिवा आज तक अच्छा लगा हमको कोई गहना ना था,
آج کے لیے بس اتنا ہی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں جلد ہی۔ اگر میری یہ غزلیں یا کوئی شعر آپ کو پسند آئے ہو تو میری اس ویڈیو اور اس چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ شکریہ، تھینکس، دھنیہ واد۔